अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ईद के इस खसूसी शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुज़म्मिल सरवर्दी। आज हम मौजूद हैं सिराजुल हक साहब के घर अमीर जमात इस्लामी और मौजूद हैं उनके बच्चों के साथ। आपने सिराजुल हक साहब की सियासी शख्सियत तो देखी होगी, मुल्क के सियासी मंजरनामे में आप उनकी सियासी बातें सुनते रहते हैं, लेकिन आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि सिराजुल हक एक बाप के तौर पे कैसे हैं, सिराजुल हक एक बच्चों के साथ उनका क्या ताल्लुक़ है, ज़ाती ज़िंदगी कैसी रही है और फिर वो ईद कैसे मनाते हैं। मेरे साथ होंगे सिराजुल हक, उनकी बेटी फ़ातिमा सिराज, जिनके बारे में कहा जाता है वो सिराजुल हक साहब से ज़्यादा ज़हीन है। फिर उनके बेटे हैं मेरे साथ मिराजुल हक साहब जो डॉक्टर हैं, फिर जाजुल हक साहब और फिर ज़ियाउल हक। तीनों बेटे हैं और एक बेटी। आज हम सिराजुल हक साहब की फैमिली पहली दफ़ा आपके सामने ला रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सिराज साहब। वालेकुम सलाम। सिराज साहब, आप बच्चों से डरते हैं, बच्चे आपसे डरते हैं? मैं इनसे डरता हूँ जी। आप मुझसे डरते हैं? इकट्ठे हो जाते हैं, इत्तेहाद बनाते हैं आपके ख़िलाफ़, इत्तेहादों की सियासत में? हाँ, इत्तेहाद ही की बुनियाद पे तो घर चलता है। इस एक की बुनियाद पर घर चलता है। तो ईदी शीदी देते हैं या नहीं? ये रवाज नहीं रखा आपने बच्चों को ईदी देने का? वैसे सही बात बताऊँ, हमें किसी ने दिया नहीं है। हमें किसी ने दिया हाँ नहीं? जी। आप कुछ हम आदी हो गए हैं, मुतालिबे पर देते हैं। देते हैं, मुतालबे पर देते हैं, खुद ही नहीं देते। कोई तयशुदा चीज़ नहीं है, तयशुदा चीज़ जी हाँ। इस तरह टैक्स नहीं है कि ज़रूर देना है। आपकी ईद कैसी होती थी बचपन में? मतलब अगर मैं कहूँ कि आप जब फातिमा की उम्र के थे तो आपकी ईद क्या थी? हमारी ईद यही थी कि मस्जिद जाते थे, नमाज पढ़ते थे। नमाज पढ़ते थे। जब वापस आते थे तो दूर से हमें पराठों की खुशबू लगती थी, वालदा बना रही हो। हाँ, और खुशकिस्मती होती तो मूंगफली वगैरह भी मिलते थे ईद वाले दिन? ईद वाले दिन। बस वही सुबह यानी पराठे खाकर मुस्तफ़ीद होकर मूंगफली जेब में डालकर फिर निकलते थे, बच्चों के साथ खेलते थे, दौड़ लगाते थे, शोल लगाते थे। जी हाँ। और उस ज़माने में हमारे यहाँ ये रिवाज था कि ईद के दिन जो खाने होते थे वो नंबर पर होते थे ने रिश्तेदार आपस में एक एक के घर जाकर खाना खाते थे ईद के। तो हम बहुत शिद्दत के साथ उनका इंतज़ार करते थे, इसलिए कि हर घर एहतमाम करता था अपने रिश्तेदारों को खाने खिलाने के हवाले से। तो बहरहाल उसी एक दिन इन्हें देसी घी भी मिलता था और शहद भी पहाड़ों का मिलता था। ईद वाले दिन ही मिलता था। इसके साथ अखरोट भी मिलते थे। मतलब जितना एक देहाती कल्चर में अल्लाह की नेमतें अवेलेबल थे वो ईद के दिन लोग एक दूसरे को खिलाते थे। नए कपड़े मिल जाते थे ईद पे, नए जूते, नए कपड़े, नए खिलौने। वैसे ये अगर मैं यानी हाफिज़े पर ज़ोर भी डालूं तो मुझे याद नहीं पड़ता है नए कपड़ों का। बचपन में मुझे याद नहीं पड़ता है कि हमने कभी ईद के हवाले से बस नए कपड़े हमें मिले हों। और फिर मुझे ऐसी आदत हो गई कि जब मैं स्कूल फिर कॉलेज भी गया तो फिर भी कोई ख्वाहिश नहीं रहती थी कि नए कपड़े ईद के दिन मिले, इसलिए कि आदत ऐसी ही बन गई थी। बस वही जो कपड़े साफ़ सुथरा वालिदा पहनाती थी, पुराने कपड़े धो के पुराने कपड़े धो के। इसलिए मैं अगर बहुत ज़्यादा सोचूं भी कि कोई ऐसी ईद जिस पर नए कपड़े मिले हों तो मैट्रिक तक मुझे याद नहीं है। और ईदी भी कोई ऐसी याद नहीं है कि घर से पैसे याद है, बस वो मूंगफली जो है ना, जो अब पैसों की ईद नहीं मिलती थी। यार पैसों की सूरत में तो कभी भी मैंने नहीं देखा है। बचपन में किसी ने पैसे ईद पे नहीं मिले? ईद के दिन नहीं मिले, बाकी तो कहीं अगर रिश्तेदार मेहमान आता था आपको कुछ दे ही देता तो ठीक है, लेकिन ऐसा जो आजकल बच्चे ईदी को अपना हक समझ कर एक कानूनी शेप देकर वो लेने की कोशिश करते हैं, तो ये हमने नहीं देखा। आपने नहीं देखा। फातिमा, आपको ईदी मिलती है? जी। कितनी?
याद नहीं आ रहा। याद नहीं आ रहा है? नए कपड़े मिल जाते हैं ईद पे अब? जी मिलते हैं। कौन सी क्लास में पढ़ती हैं आप? मैं हिफज कर रही हूँ। हिफ्ज़ कर रही हैं। और डांटते हैं सिराज साहब आपको? अब्बू डांटते हैं? नहीं, आप इन्हें डांटती हैं? थोड़ा सा डांट लेती हैं? सिराज साहब डांट लेती हैं वहाँ पर? खुतबत सुनकर वापस घर आता हूँ तो फिर एहतसाब तो होता है। होता है। हाँ जी। कि आपने ये बात ठीक की है, ये नहीं ठीक की है? जी हाँ, ये लफ्ज़ ऐसा बोला, ये अंदाज़ ऐसा, हाँ। तो बहुत एहतसाब करती है मेरी। फातिमा, गलती कर लेते हैं ना सिराज साहब तकरीर में? क्या गलती करते हैं तकरीर में सिराज साहब? कभी एक लफ्ज़ को उल्टा पढ़ लेते या खुला पढ़ लेते या तंग पढ़ लेते या कभी ज़्यादा देर पढ़ते। तो फिर आप इन्हें बताती हैं? जी, दोबारा भी गलती करती हैं या नहीं? फिर कभी कभी ठीक कर देते, फिर कभी कभी भूल जाते। फिर भूल जाते हैं, फिर आप इन्हें दोबारा बताती हैं? जी। आप ईद कैसे एक मनाती दफ़ा हैं? इन लोगों ने ना पारिस ने गलती की थी, हुआ सम्माकुम मुस्लिमीन, तो अब उसको पढ़ते थे हुआ सम्माकुम मुस्लिमीन। तो जब जुम्मे का दिन था, खुतबा था, तो फिर अब्बू को नमाज में याद आया कि तो फातिमा ने ठीक कराया था। फिर अब्बू थोड़ी देर रुके, फिर अब्बू ने सही तरह पढ़ लिया। फिर सही तरह पढ़ लिया। तो आपके साथ खेलते हैं? कल खेला। कल खेला था? मिराज साहब, आप डॉक्टर हैं जी जी और जॉब करते हैं, जी जी। तो अब तो कम रहते होंगे आप अपनी जॉब की वजह से। बचपन तो रहा है आपका सिराज साहब के साथ, सख्त बाप हैं। माशाल्लाह, हमें तो हमेशा एक शफीक वालिद साहब की तरह मिले हैं। और ये जो गुस्सा और प्यार और शफ़क़त, ये तो इंसानी मिजाज होते हैं। और कई वालिद सख्त मिजाज होते हैं, कई वालिद नरम मिजाज होते हैं। मेरे ख़्याल में ये ज़्यादातर अगर हम देख लें तो ये इंतहाई नरम मिजाज। कभी मारा है आपको इन्होंने, थप्पड़ शप्पड़? जी हाँ, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये शर्फ आपको शर्फ हासिल? हमने कई बार हासिल किए हैं। पढ़ाई पे या आवारागर्दी पे? वैसे मैं शरारतों में मैं काफ़ी ज़बरदस्त था, तो शरारतों में भी पढ़ा है, पढ़ाई पे भी पढ़ा है। तो तरबियत के दौरान तो वालिदैन का बच्चों के साथ तो ये चीज़ें होती रहती हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह एक अरसा हो गया कि मारा नहीं है। अब एक ऐसा हो गया कि मारा नहीं। तो वैसे आपको ईदी देते थे बचपन में? अपना बचपन तो उन्होंने हमें बताया, आपका बचपन? जी जी। इनके बचपन से मुख्तलिफ बचपन आपका? असल में इनका जो जिस तरह इन्होंने फरमाया कि मुझे नहीं मिली ना, तो शायद इसी सोच के साथ जो है ना इन्होंने हमें भी नहीं दी। नहीं दी थी? नहीं। अच्छा। और मुझे याद है कि कुछ सालों पहले मेरी वालिदा मोहतरमा ने जो है ना बहुत पुरज़ोर मुतालिबा करके इनसे कुछ ईदी ली। अच्छा। तो वो मुझे याद है। अच्छा। और इसके अलावा कभी, क्योंकि इनकी मसरूफ़ियत ईद के दिनों में बहुत ज़्यादा होती हैं। दूसरा ये है कि इंतहाई मसरूफ़ियत की वजह से मेरे ख़्याल में ये चीज़ें जो है उस तरह याद नहीं रहती। जब आप छोटे थे तब भी इतने मसरूफ़ थे? जी जी। अब तो अमीर जमात हो गए, फिर मिनिस्टर रहे, मसरूफ़ हुए, लेकिन उससे पहले भी? जहाँ से मेरी यादाश्त है 2000 से ऑनवर्ड, अगर मैं देख लूँ तो ये इस तरह बल्कि बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहते थे। ईदों में तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहमान होते थे, बहुत ज़्यादा आवाम, सारी चीज़ें होती थी। तो ऐसे मेरे हाफ़िज़े में नहीं आ रहा कि ये एहतमाम से ये ईदी दी कि हो। अच्छा, कपड़े शपड़े ले देते थे? ईदों के कपड़ों पे ख़ासी जो है वो कोशिश होती कि कोई एक जोड़ा इनके लिए लिया जाए। इनके लिए? नहीं, हमारे लिए, अम्मी की तरफ से। बहरहाल हो जाती थी। हो जाती। अब तो आप कमाते हैं, तो अब आप सिराज साहब को ईद पे कोई तोहफा देते? मेरी कोशिश
یہ بھی ان کا اور ان کا مسئلہ ہے. اچھا ہاں آپ مداخلت نہیں دیتے؟ مجھے اتنا ہی چھوڑے کہ میں اپنا کام کروں تو یہ بڑی مہربانی ہوتی ہے. مکمل صوبائی خود مختاری دی دی آپ نے. صوبائی خود مختاری مکمل ہے بالکل. اعجاز الحق صاحب آپ کو والد صاحب کے ساتھ عیدی شیدی عید پہ وقت زیادہ گزارتے ہیں؟ میراج صاحب تو ذرا پشاور ہوتے ہیں، آپ لاہور ہوتے ہیں. جی بالکل، میں لاہور ہوتا ہوں اور عید پہ تو سارے بھائی اکٹھے ہو جاتے ہیں. اچھا عید پہ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں؟ عید پہ سب اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو عید کا تو خطبہ بھی امیر صاحب گھر پہ ہوتے ہیں تو خطبہ وہ دیتے ہیں، پھر ہم سب ملتے ہیں. ہمارا عیدی کا نظام ہے وہ ہم والدہ کو کہہ دیتے ہیں. اچھا. تو پھر والدہ خود ارینج کر رہی ہوتی ہے. اچھا. تو ان کو جہاں موقع ملتا ہے تو وہاں سے پھر ہمیں فراہم کر دیتی ہے. جہاں موقع ملتا ہے وہاں سے فراہم کر دیتی ہیں. تو آپ کو بھی معراج صاحب کی طرح کبھی مار کا شرف حاصل ہوا؟ پیار بھی ملا ہے اور مار بھی پڑی ہے. اکثر ہمیں خاص کر نماز پہ ڈانٹ پڑی ہے، نماز پہ، قرآن پہ. چھوٹے ہوتے ہی بہت زیادہ مطلب اس چیز پہ غور کیا گیا ہے. تو ویسے تو ہمیں بہت زیادہ پیار ملا ہے والد صاحب کی طرف سے بھی، والدہ کی طرف سے بھی. تو ہم شرارتوں میں بھی بڑے بھائی سے دوسرے نمبر پہ تھے. تو ابھی بھی تھوڑی بہت ہوتی ہیں. تو عید میں یہی ہے کہ والدہ کی طرف سے ہوتی ہیں تو پھر والدہ جو ہوتی ہیں پھر وہ بابا سے لے لیتے ہیں، بابا پھر ہم. اچھا پھر بابا سے بھی لے لیتے ہیں، دو طرف سے لے لیتے ہیں. ٹھیک چلے مجھے بریک لینی ہے، ہم ذرا عیدی پہ گفتگو جاری رکھیں گے ایک بریک کے بعد. سامنے فرمائش رکھ دیتے ہیں عید کے موقع پر. تو وہ والدہ جو ہے نا پھر ابو سے کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو عیدی فراہم کی جائے. تو ابو بھی کہتے ہیں کہ ہمیں تو نہیں ملا بچپن میں. تو اسی حوالے سے پھر والدہ ان کو کہتی ہیں اگر آپ کو نہیں ملا تو آپ بچوں کو دیں. تو پھر وہ والدہ جو ہے نا ابو سے لے کے تو ہمیں دے دیتی ہے. سراج صاحب گھر کا خرچہ بیگم کو دے دیتے ہیں، خود نہیں کرتے؟ ویسے یہ پہلے تو میں خود کرتا تھا. اچھا پہلے خود کرتے. دیا جائے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ بس یہی ہے اور اس میں مہینہ گزارنا ہے. اچھا جب آپ خود کرتے تھے تو زیادہ خرچہ ہو جاتا تھا؟ اس کا یہی ہوتا تھا نا کہ ظاہر ہے آپ گھومتے ہیں پھرتے ہیں، جو چیز مناسب سمجھے آپ نے خرید لیا، گھر لایا، لیکن ڈیمانڈ ہمیشہ زیادہ رہتا ہے اور خواتین کو پتہ نہیں
یعنی بات یہ ہے کہ اب ایک نیا زمانہ ہے، تو یہ جو پہلے زمانے میں مشہور تھا کہ عورت اپنی عمر نہیں بتاتی ہے اور مرد جو ہے تنخواہ کے بارے میں نہیں بتاتا. ہاں، لیکن مردوں کو تو اب دینا چاہیے گھر میں کہ بس یہی کچھ ہے اور یہی چادر ہے اور اس چادر کے اندر ہی رہے تو آپ کی مرضی. کہتے ہیں جو خواتین بچیوں کے لیے علیحدہ گرلز میڈیکل کالج بھی بنایا تھا، علیحدہ خواتین یونیورسٹی بنائی تھی، اور ہر ضلع میں ڈگری کالجز بنائے ہیں. پھر ادنا سے لے کر میٹرک تک بچوں کی تعلیم مفت کر دی، لیکن خصوصی طور پر بچیاں اسکول آتی تھی تو ان کو ایک خاص وظیفہ ہم دیتے تھے. تو یہ تصور غلط ہے، بالکل پروپیگنڈا ہے. اور ظاہر ہے لڑکوں سے لڑکیاں زیادہ پیاری ہوتی ہیں، وہ بھی والدین سے زیادہ محبت کرتے ہیں، والدین بھی بچیوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں. فاطمہ آپ سے زیادہ محبت کرتے ہیں یا بھائیوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں آپ؟ جتنا ہم سے کرتے ہیں اتنا ساروں سے کرتے ہیں. آپ سے زیادہ نہیں کرتے؟ ساروں سے کرتے زیادہ کرتے ہیں. ہیں، ساروں سے زیادہ. آپ بڑی ہو کے کیا بننا چاہتی ہیں؟ حافظ قرآن. اور ڈاکٹر بننا چاہتی ہیں؟ راج صاحب اگر فاطمہ ڈاکٹر بننا چاہیں آپ بننے دیں گے؟ یقیناً میرا تو پہلے سے ہی یہ نظریہ ہے کہ عورتوں کو اس فیلڈ میں آنا چاہیے. دیکھیں ایک زمانہ تھا کہ خواتین ڈاکٹر نہیں ہوتے تھے، تو ایک عورت جب جاتی تھی تو وہ مرد ڈاکٹر کے پاس ایزی نہیں رہتی تھی. الٹرا ساؤنڈ میں، ایکس رے میں، باقی. لیکن اب چونکہ خواتین ڈاکٹرز بڑی تعداد میں موجود ہیں، اسپیشلائزڈ ہیں، تو آپ جا کر آسانی کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ. پھر یہ ہے کہ عورت کے پاس جب جاتی ہیں تو آسانی کے ساتھ اپنی تو ہر شعبے میں خواتین کو آنا چاہیے. ہر شعبے میں آنا چاہیے. اللہ نے ہمیں اور موقع دیا تو خواتین یونیورسٹیاں، خواتین کے لیے کالجز، خواتین کے لیے اسکول، خواتین کے لیے اپنے ماحول میں. پھر آپ اس بات کے بھی حق میں ہیں کہ وہ آگے جاب بھی کریں، صرف ڈگری لے کے گھر نہ بیٹھ جائیں، ملک میں کام بھی کریں. کیونکہ پڑھ کے ہمارے ہاں زیادہ تر لڑکیاں ڈاکٹر بن کے پھر آگے کام نہیں کرتی. جاب جو ہے نا ہر گھر کا اپنا مسئلہ ہے، ہاں، لیکن علم تو اس کا حق ہے. لیکن اگر کوئی ڈاکٹر بنتی ہے بچی، پھر اسے آگے کام کرنا چاہیے، خواتین کی خدمت کرنی چاہیے. ظاہر بات ہے. اگر کوئی ٹیچر بنتی ہے اسے پڑھانا چاہیے. بڑی سعادت. کا بھی اس میں ایک رول ہے. آپ کو سیاست سے دلچسپی ہے؟ مجموعی صورتحال دیکھ تو آپ کوئی بھی سفر نہیں دیکھ سکتے ہیں کہ جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہ ہو یا کوئی دلچسپی نہ ہو. ظاہری بات ہے ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اپنے والد صاحب کے ساتھ اس تمام چیزوں میں. دوست آپ سے کہتے ہیں کہ یہ آپ کے والد صاحب کیا کر رہے ہیں؟ اس کے والد صاحب سے ظاہری بات ہے ایک نوٹیبل پرسنالٹی ہے تو ساری چیزیں تو ہوتی ہیں، لوگ ڈسکس کرتے ہیں آپ کے ساتھ. جی جی. اور کے پی میں تو بہت اس حوالے سے یہ 10 سال منسٹر بھی رہے ہیں. جی ہاں رہے ہیں، ڈسکس تو زیادہ ہوتا ہوگا. بالکل ایسے ہی ہے. وہ آپ ایک ینگ ہیں، ڈاکٹر ہیں، پڑھے لکھے ہیں، کدھر دیکھتے ہیں آپ؟ لوگ کہتے ہیں نوجوان نسل نا امید ہے، آپ نا امید ہیں پاکستان سے؟
بنیادی بات یہ ہے کہ پہلے جو ہے نا ہمیں چیزوں کی وجوہات کو دیکھنا چاہیے کہ پاکستان جس حالات سے گزرے اس کی وجوہات کیا ہے. یعنی اگر ہم بات کریں کہ سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ کرپشن ہے. اگر ہم کرپشن کو ختم نہیں کر سکیں تو مسائل کے دلدل میں کرپشن ہے ڈیفینیٹلی ہے, پہلے سے بہت زیادہ ہے. ہیلتھ سیکٹر میں انتہائی زیادہ ہے, اور ہیلتھ سیکٹر کو جس طرح پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے تباہ کیا, ڈاکٹر بالکل بہت سارے ڈاکٹر جو ہے نا باہر چلے گئے ہیں. اب ڈاکٹر جو ہے نا انتہائی مایوس ہیں. ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے بجائے جو ہے نا اگر ان کو باہر جانے کی کوئی, آپ باہر نہیں جانا چاہتے؟ میں اس حوالے سے سوچ رہا تھا کہ مجھے جانا چاہیے, لیکن پھر یہ سوچا کہ اگر یہ سارے ڈاکٹرز باہر جائیں گے تو اس ملک کو کون دیکھے گا. اس میں ہر ایک بندے کا الگ الگ ایک حیثیت ہے. صاحب اگر معراج باہر جانا چاہے اور سیٹل ہونا چاہے, آپ کو اعتراض ہوگا؟ نہیں, میں نہیں چاہتا ہوں کہ باہر جائیں, میں چاہتا ہوں ادھر ہی رہیں. اور پر باہر جا کے زیادہ کما سکتا ہے, زیادہ ترقی کر سکتا ہے. کمانے سے ہمیں کیا فائدہ؟ ہمیں تو فائدہ یہی ہے کہ ہمارے قریب رہیں, خدمت کرے. آپ کی میری خدمت کرے اور اپنے لوگوں کی خدمت کرے اور جماعت اسلامی کی خدمت کرے, پاکستان کی خدمت کرے. اتنے ڈاکٹرز باہر جا رہے ہیں, پھر دیکھیں نا باہر امریکہ میں ڈاکٹر جا کے سیٹ ہوتا ہے, لاکھوں کروڑوں روپے کماتے ہیں, پاکستان کا نام بھی روشن. جمیل بھائی, پیسہ کمانے سے نام روشن نہیں ہوتا ہے. اچھا, جو جتنا کماتا ہے وہ اتنا ہی بوجھ بھی بنتا ہے. اور اس ملک سے محبت کرنے والے زیادہ کمانے والے نہیں ہیں. جی ہاں, وہ تو ٹیکس بھی پھر نہیں دیتے ہیں, آپ کیلم میں ہیں. وزیر اعظم بنے تو کابل لوگوں کے باہر جانے پر پابندی لگا دیں. میں تو ضرور چاہوں گا کہ جتنے بھی ہمارے قابل ترین لوگ ہیں اور باہر ہیں وہ سب یہاں واپس آ جائیں اور اپنے ملک کی خدمت کریں. ہماری کوشش ہوگی کہ باہر جن لوگوں نے سرمایہ بھی یہاں سے اٹھا کر لگایا ہے یا چھپایا ہے, ہم ان کو عزت دے, سیکیورٹی دے اور اعتماد دے. وہ کہتے ہیں نوجوان نسل تو ساری باہر جانا چاہتی ہے. نوجوان نسل ایک تو ہے نا تعلیم کے لیے, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن تعلیم کے بجائے اگر آپ اس لیے جا رہے ہیں کہ ملک چھوڑنا ہے اور اس میں خرابی ہے تو یہ تو بہت کمزوری ہے. اچھا, ہاں جی, یہ تو ایک لحاظ سے شکست خوردگی ہے. اگر آپ کے گھر میں کوئی خرابی ہے تو آپ گھر چھوڑیں گے یا گھر کو ٹھیک کریں گے؟ پاکستان تو ہمارا گھر ہے, اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. جانا نہیں چاہیے باہر نہیں جانا چاہیے. اب تعلیم حاصل کر کے واپس آ جائیں اور ادھر ڈٹ جائے, اپنے ملک کو بہتر بنا لیں. اگر آپ زرعی ماہر ہے, گریجویٹ ہے, غیر آباد زمینوں کو آباد کرے. اگر آپ انجینئر ہے, سڑکوں کو بھی بہتر کرے, پل کو بھی بہتر بنا لے, لیکن قوم اور ملک اور امت کی تعمیر کرے. تو میرے خیال میں تو پرلے درجے کی کمزوری ہے جو سمجھتا ہے کہ بس پاکستان میں اب کیا کرنا ہے, باہر جانا ہے. باہر جا کر کیا کرتے ہیں؟ وہاں یعنی جاتے ہیں, ہم نے دیکھا ہے, ٹھیک ہے, کوئی پلاٹ خریدتا ہے, کوئی پلازا تعمیر کرتا ہے, لیکن کوئی آدمی جب دنیا سے رحلت کرتا ہے, کون ایسا آدمی ہے جو ان کے لیے دعا کرے کہ ان کے لیے دعا کرے؟ بہت بڑا پلازا بنایا ہے جی, بہت بڑی مارکیٹ اس نے بنائی ہے. دعا اس کے لیے ہوتی ہے جو خدمت کرے, جو پیار کرے, جو لوگوں کے کام آئے. اور یہ جو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ہم دکھی انسانیت کی خدمت کریں گے, تو جب ڈاکٹر بن جاتے ہیں تو پھر دکھی انسانیت چھوڑ کر باہر جائیں, پھر ڈالر کی خدمت شروع ہو جاتی ہے. ہاں, پھر ڈالر کی خدمت شروع ہو جاتی. اس لیے جو لوگ باہر ہیں, اگر ہماری حکومت آئی انشاءاللہ تعالی, ہم سب سے اپیل کریں گے کہ آؤ اس ملک کو ماڈل بناتے ہیں, تاکہ یہاں عرب شیوخ آ کر کام کریں, یہاں مغرب سے آ کر لوگ یہااں کام کریں. چلیں, مجھے بریک لینی ہے, پھر میں اجاز الحق سے اس پہ بات کروں گا. ناظرین, وقت ہوا ہے بریک کا, بریک سے واپس آتے ہیں, گفتگو جاری رکھیں. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. اجاز الحق صاحب, آپ بھی یہیں رہنا چاہتے ہیں؟
دیکھا آپ نے ابو کی بات سنی ہے نا, وہ کہتے ہیں باہر کوئی نہیں جانا. بالکل میں نے بات سنی ہے. متفق ہونا ضروری نہیں ہے. متفق ہونا جو والد صاحب کا حکم ہے پھر وہ تو خواہش کیا آپ کی؟ خواہش تو میرے یہاں بھی پڑھنے کا ہے اور باہر بھی میرا دل ہے. پڑھنے کے تو وہ حامی ہیں, سیٹل ہونا ہے باہر. باہر سیٹل تو نہیں ہونا, لیکن یہ ہے کہ ماسٹر مطلب اس طرح کی ایجوکیشن کے حوالے سے باہر جانا چاہیے, پڑھنا چاہیے, اور سیٹل ہونا تو اپنا ملک اپنا وطن. اب عربی ہے تو یہاں مجھے پاکستان میں اس طرح معاشرہ نہیں مل سکتا کہ جس حوالے سے میں دیکھوں کہ مجھے عربی یا اس میں عربی ایک وسیع زبان ہے جس میں مختلف صیغے جات ہیں اور اس طرح پاکستان میں کم بولی جاتی ہیں, تو اس لیے یہ عرب ممالک میں جانا چاہتے ہیں. جی بالکل. سراج صاحب اجازت ہے؟ جی ہاں بالکل اجازت ہے جی. پڑھنے کے لیے تو چاند پر بھی جائے اجازت ہے, آگے بھی جائیں اجازت ہے. لیکن اگر ان کو وہاں آگے نوکری مل گئی, وہاں نوکری کے زیادہ امکانات ہیں عربی کے حوالے سے. ہاں بڑا مقصد لے کر کام کریں, اس لیے کہ مزدوری نوکری میں آپ ایک دفتر کا ہو جاتے ہیں یا ایک ڈپارٹمنٹ کا ہو جاتے ہیں. نہیں, آ کر آزاد زندگی گزارے, کاروبار کر لے, تجارت کر لے, بے شک سنت نبوی ہے, لیکن مخلوق خدا کی خدمت کرے. آپ نے کیا کام کیا زندگی میں سیاست کے علاوہ, روزگار کیا کیا؟ میں نے یونیورسٹی سے فراغت کے بعد ایک پرائیویٹ اسکول بنایا تھا اپنا. ہاں, ابتدا میں اپنے دیر میں ایک تجارت بھی شروع کی. ہاں گو بعد میں چھوڑنا ہی پڑا اپنے مصروفیات کی وجہ سے. اسکول چلا, پیسے بنائے سے. آج کل تو سنا ہے ایجوکیشن میں بہت پیسہ ہے. ہاں آپ نے بھی بنائے بہت پیسے. اصل میں ہمارے دیہات میں نہ یونیورسٹی اب بنا سکتے ہیں نہ کالج بنا سکتے ہیں, وہ اسکول ہی چلتا ہے. تو اس طرح 5-6 دوستوں نے مل کر یعنی اس لیے وہ بنایا تھا کہ ہم سرکار کی نوکری سے بچ جائے. یونیورسٹی سے فراغت کے بعد میں خود ایک اسکول میں ہیڈ ماسٹر لگ گیا تھا. اچھا, سرکاری اسکول میں دیر بالا میں. ہاں, لیکن مجھے پھر احساس ہوا کہ اگر ایک بار میں نے سرکاری ملازمت شروع کی پھر میں جماعت اسلامی کا کام نہیں کر سکوں گا, تو میں نے چھوڑ دیا, استعفیٰ دیا اور پھر ایک آزاد زندگی گزارنی. اسکول میں کتنے بچے, کتنی فیس اکٹھی ہو جاتی تھی, خرچہ نکل آتا تھا؟ بس خرچہ ہی نکل آتا تھا اور ایک مصروفیت تھی, اور اسکول میں جتنے اساتذہ تھے وہ میری ایک اچھی ٹیم بن گئی اپنے علاقے میں جماعت اسلامی کے حوالے سے, کام کے حوالے سے. پھر بچوں کے والدین کے ساتھ تعلق کا وہ ایک ذریعہ بنا, اور پھر جب ہم جہاں بھی جاتے تھے تو والدین بھی ہمارے دوست ہوتے تھے, ان کے بچے بھی ہمارے اچھے. فیس کتنی رکھی تھی آپ نے اپنے اسکول میں؟ فیس کیا رکھی آپ نے؟ بس مزمل بھائی چلتے چلتے میں بتا دوں کہ آہستہ آہستہ پھر ایک یتیم خانہ بالکل تب سا بن گیا تھا, اس لیے کہ بہت سارے لوگ یتیم آتے تھے اور غریب آتے تھے, تو کم از کم فیس تھا. یعنی اگر میں کہوں تو اب آپ کو یقین نہیں آئے گا, اس لیے میں نہیں بتاتا ہوں آپ کو. لیکن بہرحال ہمارے غریب علاقے کے مناسبت سے ہم نے بہت ہی کم رکھا تھا. فاطمہ, یہ گھر میں زیادہ ٹائم دیتے ہیں سراج
कभी पूरा हफ्ता नहीं आता, कभी एक दिन नहीं आता है, सही होता है। फिर आप इन्हें फ़ोन करती हैं? क्या कहती हैं, वापस आ जाएं? अबू से कहती हूँ कि अब्बू आप कब आएंगे। अच्छा, तो क्या कहते हैं? अबू कहते हैं आ जाऊँगे 2 दिन बाद या 4 दिन बाद या 1 दिन बाद। 2 दिन बाद आएंगे। तो अच्छा, जब अब्बू दूर हों तो आपको गुस्सा चढ़ता है कि इन्हें वापस घर आ जाना चाहिए फ़ौरन? दिल में चढ़ता है। दिल में चढ़ता है, पर गुस्सा निकालती नहीं है आप इन पर, हैं? कहती नहीं है कि ना जाया करें, घर रहा करें? वो अब्बू पर हंसने लग जाते, इसलिए मैं अब्बू को छोड़ देती हूँ। अच्छा, हंसने लग जाते हैं। सिराज साहब, आप क्या समझते हैं, पॉलिटिकल लाइफ पर्सनल लाइफ को खा जाती है? ज़ाहिर है ज़ाती ज़िंदगी तो रहती नहीं है। नहीं रहती। हाँ, अगरचे आप लाख बच्चों को मिस चाहे, करते हैं। ज़ाहिर यानी एक कीमत तो अदा करना है, और उसमें एक यही है कि आप अपने घर को बहुत ही कम टाइम दे सकेंगे। खुसूसी तौर पर हमारी इस जमात इस्लामी के निज़ाम में, इसलिए कि इसमें सिर्फ सियासत नहीं है कि जलसा है, इसमें और बहुत सारे काम है। सिराज साहब, एक दौर में सियासतदान ईद पर एक दूसरे को ईद मुबारक कहते थे, फ़ोन पर बात हो जाती थी, ईद पर मिल लेते थे। अब नहीं रहा कल्चर कि आप भी एक दूसरे को, मतलब आप एक ये कि सुन्नत भी है, रवादारी भी है, पाकिस्तान एक मुल्क है, तो नफ़रतों की आग भड़काकर इसको तो आप आबाद नहीं कर सकते हैं। पर नफ़रत तो बढ़ नहीं गई बहुत। नफ़रत में तो बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ, शदीद पोलराइजेशन है, मशरक़ और मग़रिब के फासले बढ़ गए हैं। लेकिन यही वो चीज़ें हैं जो आहिस्ता आहिस्ता एक माशरे को तबाही की तरफ ले जाती है। ये आजकल आप भी बड़ी मुफाहमत कराने की कोशिश कर रहे हैं, सुलह कराने की कोशिश कर रहे हैं, मुफाहमत की कोशिश कर रहे हैं, आप सुप्रीम कोर्ट में भी पेश हुए हैं। आपके ख्याल में सुलह हो जाएगी, मुफाहमत हो जाएगी? असल में सियासत और जमहूरियत तो है ही इख्तिलाफ राय का नाम, और ये कभी भी नहीं होता है कि सारे लोग ही एक ही तरह सोचे और एक ही जमात में शामिल हों। इसलिए हमारे मुल्क में बहुत सारी जमातें मौजूद हैं। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि इलेक्शन आपस में तबाह करने का, बर्बाद करने का नाम नहीं है, गिराव जलाव का नाम नहीं है। जिस तरह ऐलान होता है कि या हम रहेंगे या वो रहेंगे, तो इसके नतीजे में फिर इलेक्शन नहीं होता है, मार्शल आता है, इमरजेंसी कायम हो जाती है, जमहूरियत ख़त्म हो जाती है। तो मेरे दोस्तों के साथ यही बात होती है, और दूसरी सियासी जमातों के साथ इसी पर डिस्कशन हम करते हैं। एक इलेक्शन पर इत्तेफाक कर ले, उसके डेट पर इत्तेफाक कर ले, रूल्स पर इत्तेफाक कर ले, और मसाइल का हल तो सिर्फ इलेक्शन है, लेकिन ये इलेक्शन कब हो इस पर इख्तिलाफ है। तो मैं चाहता हूँ कि हम सब मिलकर एक डेट पर इत्तेफाक कर ले, इसलिए कि तो वो देखें ना, मौलाना फजलुर रहमान साहब कहते हैं, मरीम नवाज़ कहती हैं इमरान खान से बात ही नहीं हो सकती। वो कहते हैं मैं इनसे हाथ ही नहीं मिलाऊंगा, इनसे मैंने क्यों इनसे हाथ मिलाना है। जब तक आप इनको एक टेबल पे नहीं बैठाएंगे तो फिर कोई इत्तेफाक कैसे होगा? असल में एक बड़ा खाना करें, सबको एक खाने पर बैठा दें। एक दूसरे को इतना बुरा भला लोगों ने कहा है कि अब सामना करना भी खासा मुश्किल हो गया है एक दूसरे का। लेकिन हम चाहते हैं कि इलेक्शन डेट पर इत्तेफाक हो जाए। ये तो तय है ना कि क्रिकेट खेलना है तो ग्राउंड कहाँ होगा, डेट कौन सा होगा, एम्पायर कौन होगा, ये तो तय करना है। आपके ख्याल में सुप्रीम कोर्ट आपकी बात मान जाएगा? आप गए भी हैं सुप्रीम कोर्ट, वो मान जाएंगे? वो तो 14 मई पर बज़िद हैं, वो कहते हैं 14 मई का ऑर्डर दे। सुप्रीम कोर्ट को हमारी बात माननी चाहिए, और सुप्रीम कोर्ट ने बिला ज़रूरत एक बोझ अपने कंधों पर उठाया है। ये 14 मई वाला? यकीनन, इसलिए कि कल सुप्रीम कोर्ट में मैंने यही कहा था चीफ जस्टिस से कि अगर आइन में 90 दिन लिखा है और आपने 90 दिन के बजाय 105 दिन कर दिए ज़रूरत की बुनियाद पर, तो 105 फिर 205 भी हो सकते हैं, 305 भी हो सकते हैं।
تو وہ پہلا قدم اٹھانا آپ کے لیے مشکل تھا. 90 سے 91 پہ جانا مشکل تھا, 105 سے 205 پہ جانا ظاہر ہے. تو اس کا تو ان کے ساتھ بھی کوئی جواب نہیں ہے. تو میں بھی سمجھتا ہوں جس طرح میں نے چیف جسٹس سے کہا کہ دیکھیں یہ سیاسی معاملات ہے, سیاسی لیڈروں کو خود حل کرنے دیں اور معاہدہ ان کے درمیان ہو جائے اور زیادہ دیر پا ہوگا. پر وہ چیف جسٹس صاحب نے بندوق رکھ دی نا کہ 4 بجے تک کریں. میں نے پہلے دن سے ان کو مشورہ دیا تھا کہ آپ نے اگر سو موٹو ایکشن لیا بھی ہے تو فل کورٹ اجلاس بلا لے, 17 ججز کو بٹھا دے, اس کا جو فیصلہ آئے گا وہ سب کا ہوگا, وہ سب تسلیم کریں گے. لیکن جب آپ نے 9 افراد پر مشتمل بینچ بنایا, اب تو سارے فیصلے 3 رکنی بینچ ہی کر رہا ہے. اب تو 3 رکنی بینچ ہے, تو اس لیے وہ خود ایک ایسا تنازع بن گیا کہ ایک طرف پارلیمنٹ ہے, دوسری طرف سپریم کورٹ ہے. تو میں نے کل ان کو مشورہ دیا کہ آپ نے خود بال اٹھا کر اپنی جیب میں ڈالا ہے, اس بال کو اٹھا کر خود سیاستدانوں کے حوالے کرے کہ آپ خود نہ کام جانیں. بہت شکریہ سراج الحق صاحب ہمارے ساتھ بات کرنے کا. فاطمہ آپ کا بہت شکریہ, معراج, اعجاز الحق, ضیاء الحق. آپ ناظرین, ہم نے سراج الحق صاحب سے عید کے اس موقع پر کچھ ان کے بچوں کے ساتھ باتیں کی ہیں, پھر آخر میں کچھ سیاسی باتیں بھی کی ہیں کیونکہ آپ سننا چاہتے تھے ان سے سیاسی باتیں. لیکن آپ نے دیکھا سراج الحق صاحب کی بیٹی فاطمہ جو ہیں وہ بھی اپنے والد کی ایک ناقد ہیں, ان کی تقریر سنتی ہیں, اس میں غلطیاں نکالتی ہیں. معراج ڈاکٹر ہیں, اعجاز کو سنا آپ نے, ضیاء الحق کو سنا. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان مزمل سہروردی کو عید کے اسپیشل شو سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.